अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुह। तसव्वुफ की क्लास में आज हम बात करेंगे मायार तकवा और अवरादो अशगाल के बारे में। यानी सूफिया का जो मायार तकवा है और अवरादो अशगाल है उनके बारे में। तसव्वुफ पर जो तनकीद की जाती है वो मुख्तलिफ चीज़ों पर है और उसमें से मायार तकवा और अवरादो अशगाल भी है। सबसे पहले हम देख लेंगे कि अहले तसव्वुफ के यहाँ तकवा का जो मयार है उसके बारे में उनका पर्सपेक्टिव और नुक्ते नजर सूफिया का क्या है। सूफिया बहुत से मामलात में इतनी गैर मामूली एहतियात करते हैं जिसका तस्वुर भी एक आम इंसान नहीं कर सकता है। उनके यहाँ नेकी और तकवा का मयार निहायत ही बुलंद है। गजाली की इह्याउल उलूम से हम चंद मिसालें पेश कर रहे हैं जिनसे सूफिया के मयार का अंदाजा होता है। वो बयान करते हैं कि यहया बिन यहया से मरवी है कि उन्होंने दवा पी। अहले ने अर्ज किया कि आपने दवा पी है, अगर कुछ घर में टहल ले तो बेहतर होगा। फरमाया कि मैं 30 बरस से अपने नफ्स का एहतिसाब कर रहा हूं, मुझे नहीं मालूम कि ये टहलना दीन में है। गोया इस ख्याल से उन्होंने टहलने की जुर्रत नहीं की कि ये टहलना कई गैर दीनी फैल न हो जाए। श्री सिख्ती फरमाते हैं कि एक दिन मैंने पहाड़ पर उगी हुई घास खाई और उस चश्मे से पानी पिया जो पहाड़ के पहलू से निकल रहा था, और दिल में कहा कि अगर मैंने किसी हलाल और तय्यब ग़िज़ा खाई तो शायद वो यही दिन है। उसी वक्त एक आवाज आई कि जिस कुव्वत से तू यहां तक पहुंचा वो कैसी थी, कहां से हासिल हुई, यानी यकीन किसी हराम खाने से। उस आवाज के साथ ही मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ और नादिम होकर मैंने अपने ख्याल से रुजू किया। इसी नवियत का एक वाक़ा जुनून मिस्री से मनकूल है कि वो भूखे प्यासे कैद के दिन काट रहे थे। एक नेक खातून के इल्म में जब ये सूरत हाल आई तो उन्होंने दारोगा जंदा यानी जेलर के जरिए खाना भिजवाया, लेकिन जुनून मिस्री ने यह कहकर खाना लेने से इनकार कर दिया कि मुझे ये खाना एक जालिम के जरिए मिला है। ये वरा का आला मकाम है। बिशर हाफी उन नहरों से पानी नहीं पिया करते थे जो उमरा और सुल्तान ने खुदवाई थी। पानी बजाज खुद मुबाह था, लेकिन वो जिस जरिए से उन तक पहुंच रहा था वो उनके नजदीक माल हराम से बनाया गया था। बाज अकाबिरीन ने अंगूर खाने छोड़ दिए और बागबानों से कह दिया कि तुमने अपने बागों को खराब कर लिया है, तुम जालिम और बेदीन बददीन उमरा की खुदाई हुई नहरों से उन्हें सैराब करते हो। एक बुजुर्ग ने यह मालूम होने के बाद चिराग गुल कर दिया कि उनका गुलाम ऐसे लोगों के चिराग से चिराग जलाकर लाया है जिनका माल मकरूह है। एक बुजुर्ग ने इस तनूर की चिंगारी से आग रोशन नहीं की। एक बुजुर्ग ने उस तनूर की चिंगारी से आग रोशन नहीं की जिसमें हराम लकड़ी जलाई गई थी। एक बुजुर्ग ने शाही मशअलों की रोशनी में कोई काम करने हत्ता कि जूतों के तस्मे बांधने तक से परहेज किया।
तसव्वुफ की बुनियादी किताब रिसाला कशरिया में है, तवक्कुल यह है कि अगर दरिंदे और सांप भी तुम्हारे गिरदो पेश हरकत कर रहे हो तो तुम हरकत मत करो। जिन्नून कहते हैं कि तवक्कुल तदबीर नफ्स को छोड़ने का नाम है। फवाइदुल फवाइद में है, इरशाद फरमाया कि मुत्तकी और ताइब बराबर है। मुत्तकी वो है जिसने अपनी उम्र में कभी गुनाह नहीं किया और कोई मासियत उससे सरजद नहीं हुई, और ताइब वो है जिससे गुनाह सरजद हुए और उसने तौबा की। डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की किताब तज़किरे और सोहबतें में सूफिया की गैर मामूली एहतियात और तकवा के चंद और वाक़ात हम पेश करेंगे। कहते हैं कि एक मर्तबा एक कुत्ते से बायजीद बुस्तामी की गुफ्तगू ही तो कुत्ते ने कहा कि हम दोनों का साथ रहना मुमकिन नहीं, क्योंकि मैं मरदूद हूं और आप मकबूल बारगाह। दूसरा ये कि मैं दूसरे दिन के लिए एक हड़ी भी जमा नहीं करता और आप साल भर का गला जमा करके रखते हैं। आपने फरमाया कि सदैव जब मैं कुत्ते के हमरा रहने के काबिल भी नहीं तो फिर खुदा का कुर्ब कैसे हासिल कर सकता हूं, हासिल हो सकता है। एक रात बायजीद एक सराय की दीवार पर अल्लाह ताला की याद के लिए गए। सुबह तक कोई जिक्र न कर सके। मैंने सबब दरियाफ्त किया तो फरमाया कि बचपन में एक लफ्ज जुबान पर जारी हो गया था, वो याद आ गया था, इसलिए शर्म आई कि इसी जुबान से अल्लाह ताला की याद करूं। हजरत दाऊद ताई अलैहि रहमा कहते हैं कि मैंने 20 साल तक कभी आप यानी अबू हनीफा को तन्हाई या मजमा में नंगे सर और टांगे फैलाए नहीं देखा। और जब मैंने अर्ज किया कि तन्हाई में कभी तो टांगे सीधी कर लिया करे, तो फरमाया कि मजमे में तो बंदों का एहतराम करूं और तन्हाई में खुदा का एहतराम न करूं, यह मेरे लिए मुमकिन नहीं। हजरत जुनैद बगदादी फरमाते हैं कि अगर कोई सच्ची तलब वाला 10 लाख साल तक भी अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जा रहे और फिर सिर्फ एक लहजा के लिए मुंह मोड़ ले, तो उस लम्हे के दौरान वो जो कुछ खो बैठता है वो बमुकाबल उसके जो उसने हासिल किया कई ज्यादा है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी के वालिद मोहतरम के बारे में अहले तसव्वुफ की मुतअद्दिद कुतुब में लिखा है कि उन्होंने एक मर्तबा नहर में बहता हुआ एक सेब खा लिया। फिर उन्हें ख्याल आया कि ऐसा करके उन्होंने किसी का माल नाहक तरीके से खाया, तरीके से खाया है। वो नहर के किनारे चलते चलते एक बाग तक पहुंचे जिसके सेब उस जैसे थे जो वो खा बैठे थे। उन्होंने बाग के मालिक से मिलकर अपने कसूर की मुआफी चाही। मालिक ने इस शर्त पर मुआफी का वादा किया अगर वो 40 बरस तक उसकी गुलामी इख्तियार कर ले। चुनांचे उन्होंने घर-बार छोड़कर ऐसा ही किया। इस ज़मीन में बाज मुतफर्रिक वाक़ात ये है जिन्हें सूफी माखज़ से अल्लामा अब्दुर्रहमान कीलानी ने अपनी किताब शरीयत व तरीकत में दर्ज किया है। वो लिखते हैं, बायजीद बुस्तामी को 72 मरतबा खुदा का तकर्रुब हासिल हुआ। आपने हर दफा कहा, मैं अभी पूरा कलमा गो और मुसलमान नहीं हुआ।
कई सालों तक आपने टूटी हुई लाठी और पुराना जब्बा रखा। आखिर 40 दिन रियाजत करते रहने के बाद आपने खुदा की बारगाह में अर्ज की कि इलाही, अगर तू मुझे अपने फजल करम से बारियाबी का शर्फ अता फरमाए तो तेरा क्या नुकसान है। हातिफ ने आवाज दी, बायजीद तो उस टूटी हुई लाठी और पुराने जुब्बे से हमारी बारगाह में हाजिर होना चाहता है। आपने उसी वक्त दोनों को जमीन पर फेंक दिया और आपका मकसद हासिल हो गया। इसी तरीके से और एक वाक़ा बयान कर दिया, हजरत बायजीद बुस्तामी ने किसी इमाम के पीछे नमाज पढ़ी। बादस फरागत इमाम ने पूछा, या हजरत, आप मांगते भी किसी से कुछ नहीं करते, आप मांगते भी किसी से कुछ नहीं करते भी कुछ नहीं, यानी आप किसी से मांगते भी कुछ नहीं, करते भी कुछ नहीं, तो गुजर बसर कैसे होती है। आपने फरमाया, ठहरो, मैं नमाज का इआदा कर लूं, क्योंकि जो अपने रिज़्क को नहीं पहचानता उसके पीछे नमाज जायज, उसके जो अपने रिज़्क को नहीं पहचानता उसके पीछे नमाज जायज है। जब कोई आप यानी हजरत सुफियान सौरी की दावत करता तो रद्द न करते, क्योंकि हदीस में है कि जो दावत दे उसे कबूल करो, लेकिन रोटी अपने घर से ले जाते और वही खाते। साहिब खाना की दरियाफत पर फरमाते कि तुम्हें तो अपनी रोटी का हाल मालूम है, मगर मुझे मालूम नहीं कि हलाल माल से है या हराम से। मुझे अपनी रोटी का इल्म है कि हलाल से है। तुम्हारे बुलाने से मैं आ गया, लेकिन रोटी अपनी खाऊंगा। एक बार आप यानी अहमद बिन हरब की वालिदा शरीफा ने एक मुर्ग ज़बह किया और कहा, ये मुर्ग मेरे घर का पाला हुआ है, इसमें कुछ शक और शुबा नहीं, इसे खाओ। आपने कहा, ये वही मुर्ग तो है जो एक रोज हमसाए के कोठे पर चला गया और वहां से दाने खा आया था, ये मेरे लिए हलाल नहीं। ये है वो मुख्तलिफ वाक़ात तकवा के बारे में, मयार तकवा के बारे में सूफिया के। अब इन वाक़ात पर नाकिदीन तसव्वुफ का नुक्ते नजर क्या है। तसव्वुफ पर तनकीद करने वालों का कहना यह है कि सूफिया ने गुलू करते हुए अपना मयार इस कदर बुलंद कर लिया है कि उस तक पहुंचना अमलन मुमकिन ही नहीं है। एहतियात में इतना गुलू दीन इस्लाम के मिजाज ही से मुतसादिम है। इसका नतीजा इसके सिवा और कुछ नहीं निकलता कि इंसान या तो मायूस होकर अमल ही तर्क कर देता है या फिर एक मामले में गुलू करते हुए दीन के दीगर अहकाम छोड़ देता है। अगर इबादत का मयार यह हो कि इंसान कभी न सोए और हर रात में 1000 रकात पढ़े, तो फिर वो बीवी बच्चों के हुकूक कैसे अदा करेगा, रिज़्क़ के हलाल कैसे कमाएगा और दीगर फराइज कैसे अंजाम दे सकेगा। फिर 1000 रकातें रात में पढ़ना मुमकिन ही नहीं, क्योंकि अगर 1 मिनट में 1 रकात भी पढ़ी जाए तो 1000 रकातों के लिए 16 घंटे 40 मिनट दरकार होंगे, और सर्दियों की तवील रातें भी कम अज कम हमारे खित्ते में इतनी तवील नहीं होती। इसी तरह हलाल और हराम का मयार अगर ये मान लिया जाए कि शदीद भूख के आलम में हलाल खाने से ये कहकर इनकार कर दिया जाए कि उसे मुझ तक पहुंचाने में एक जालिम के हाथ लगे है, तो फिर दुनिया की कौन सी चीज हलाल रह जाती है। इस गुलू के पैदा होने के असबाब से मुतल्लक मौलाना अमीन अहसन इस्लाही लिखते हैं,
انسان کے اندر یہ عام کمزوری پائی جاتی ہے کہ جن چیزوں کے ساتھ اس کا تعلق محض عقلی ہی نہیں بلکہ جذباتی بھی ہوتا ہے، ان کے معاملے میں وہ بسا اوقات غیر متوازن اور غیر معتدل ہو جایا کرتا ہے۔ آدمی اپنے بیوی بچوں سے محبت کرتا ہے تو صرف محبت ہی نہیں بلکہ بسا اوقات اس محبت میں وہ ایسا اندھا ہو جاتا ہے کہ دوسروں کے ساتھ عداوت بھی کرنے لگتا ہے، یہاں تک کہ اس اندھے پن میں اس کو خدا کے حقوق کا بھی کچھ ہوش نہیں رہ جاتا۔ اگر اسے اپنے قبیلے یا قوم یا ملک سے محبت ہے تو ان کی عصبیت اس پر بسا اوقات اتنی غالب آ جاتی ہے کہ وہ ان کے لیے پوری انسانیت کا دشمن بن جاتا ہے۔ حد یہ ہے کہ ان کی حمایت میں خود خدا سے بھی لڑنے کے لیے اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ یہی چیز مذاہب کے دائرے میں آ کر اور زیادہ نمایاں ہو جاتی ہے، کیونکہ مذہب کے ساتھ اولن تو عام لوگوں کا تعلق عقلی کم اور جذباتی زیادہ ہوتا ہے، اور اگر عقلی ہوتا بھی ہے تو بھی اس معاملے میں انسان کے جذبات اتنے شدید ہوتے ہیں کہ عقل کے لیے ان کو ضبط میں رکھنا آسان کام نہیں ہوتا۔ یہ جام و سندا کی بازی کھیلنا ہر شخص کے بس کا کام نہیں ہے۔ چنانچہ اس دائرے کے اندر ایسا بہت ہوتا ہے کہ آدمی کو جس حد پر رک جانا چاہیے وہاں آ کر وہ نہیں رکتا، بلکہ اس حد کو پھلانگ کر کے آگے نکل جانا چاہتا ہے۔ اگر ایک شخص اس کا مرشد ہے تو وہ اس کو مرشد ہی کے درجے پر نہیں رکھے گا، بلکہ اس کی خواہش ہوگی کہ وہ کسی طرح اس کو رسالت کے مرتبے پر فائز کر دے۔ اسی طرح اگر ایک ذات کو خدا نے منصب رسالت سے سرفراز فرمایا ہے تو یہ اپنے جوش عقیدت میں یہ چاہے گا کہ اس کو خدا کی صفات میں بھی کچھ نہ کچھ شریک کر دے۔ اگر اس سے کسی کام کا مطالبہ پاؤ سیر کیا گیا ہے تو وہ چاہے گا کہ وہ اس کو بڑھا کر سیر بر کر دے۔ اس غلو پسندی نے دنیا میں بڑی بڑی بدعتوں کی بنیاد ڈالی ہے۔ اسی کے سبب سے عیسائیوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنایا۔ اسی کے سبب سے انہوں نے اپنے صوفیوں اور عالموں کو ارباب من دون اللہ کا درجہ دیا، اور یہی چیز تھی جس نے ان کو رہبانیت کے فتنے میں مبتلا کیا۔ مسلمانوں میں اس گھلو کے ارتقاء سے متعلق مولانا امین احسن اصلاحی صاحب لکھتے ہیں، لیکن قرآن و حدیث کی ان نہایت واضح تاکیدات و تنبیہات کے باوجود مسلمانوں کے اندر بھی گھلو پسندی کی یہ بیماری پھیلی، اور اس سے ہمارے فکر و عمل کے ہر گوشے میں مختلف قسم کی بدعتیں داخل ہو گئی۔ اس سے عقائد بھی متاثر ہوئے، احکام و قوانین بھی متاثر ہوئے، اور عبادات و اخلاق بھی اس کی زد میں آئے۔ عقائد و نظریات میں یہ فتنہ بیشتر علم کلام کی راہ سے گھسا، اور عبادات و اخلاق میں زیادہ تر تصوف کی راہ سے۔ اس طرح کی ساری چیزوں پر تفصیل کے ساتھ بحث کرنے کی یہاں گنجائش نہیں ہے۔ ہم صرف مثال کے طور پر اشاعرہ کے جبر یعنی انسان مجبور محض ہے، معتزلہ کے نظریہ اختیار یعنی انسان کو کلی اختیار حاصل ہے، معطلہ اور مجسمہ کے نظریات تعطیل و تجسیم، اور حضرات صوفیہ کے نظریے وحدت الوجود کی طرف اشارہ کر دینے پر اکتفا کرتے ہیں۔ نجات کے معاملے میں خوارج کی تنگ نظری کہ کبیرہ گناہ کرنے والے کی نجات ممکن نہیں، اور مرجیہ کی بے قیدی اور اباحت کے جو چاہے کر لو نجات ہی ہو جانی ہے،
بھی اسی ذیل میں شمار کیے جانے کے لائق ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو خلق قرآن کے جس فتنے کے سبب سے ظلم و ستم کا نشانہ بنایا گیا وہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اسی طرح فقہ میں بعض خود ساختہ اصولوں کو اساس بنا کر تخریج در تخریج کا جو سلسلہ شروع ہوا اور خیالی صورتیں فرض کر کے جو مسائل پیدا کیے گئے، اس کے سبب سے ہماری فقہ میں بھی ہر باب کے تحت ایسی بے شمار جزئیات داخل ہو گئی جو زندگی کو بالکل تنگ کر دینے والی اور آدمی کے فکر و عمل کی آزادی کو بالکل سلب کر لینے والی ہے۔ جو باتیں شریعت نے ہر آدمی کی سمجھ بوجھ پر چھوڑی تھی اور جن میں وہ اپنی عقل سے کام لے کر ان کے مختلف پہلوؤں میں سے کسی پہلو کو بھی اختیار کر سکتا تھا، ان کی ایک خاص شکل معین کر دی گئی اور اس کو اس درجے اہمیت دے دی گئی کہ اس سے معمولی انحراف خود دین سے انحراف سمجھا جانے لگا۔ اس غلو پسندی کا سب سے زیادہ مظاہرہ ان مسائل میں ہوا جو مختلف فقہی مذاہب میں کسی سبب سے مابین نزاع بن گئے۔ یہ مسائل ہے تو عموماً بالکل جزوی اور فروعی نوعیت کے، لیکن ہر مسلک کی کتابوں میں اتنی شد و مد سے ان پر بحثیں ہوئی ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ دین کے اصلی مسائل یہی ہے اور انسان کی نجات کا تمام تر انحصار انہی کے اختیار کرنے یا نہ کرنے پر ہے۔ یہ بحثیں ہر مسلک کے حامیوں کی طرف سے تصنیفات و تالیفات میں بھی پورے زور و قوت کے ساتھ اٹھائی گئی ہے اور انہی پر ایک ایک مسجد اور ایک ایک مدرسے میں آئے دن مناظرہ کی مجلسیں بھی گرم ہوتی رہتی ہے، بلکہ بسا اوقات ان کے سبب سے مسلمانوں کے اندر جنگ و جدل، تکفیر و تفسیق یعنی کافر و فاسق قرار دینا، گرفتاری و مقدمہ بازی اور قتل و آتش زنی تک نوبتیں پہنچتی ہے۔ غلو کے سبب سے عبادات و اخلاق میں زیادہ تر بدعتیں تصوف کی راہ سے آئی ہے۔ صوفیہ نے تزکیہ نفس، تقرب الہی اور ذکر و عبادت کی بعض ایسی صورتیں ایجاد کی ہے جن کا کتاب و سنت میں کوئی نشان نہیں ملتا ہے۔ پر مشقت ریاضتیں، چلہ کشی اور عملیات ان کے ہاں ایسی مثالیں موجود ہے جن کا دین بہتر ہونا تو درکنار، ان کا جواز بھی مشکل ہی سے ثابت کیا جا سکتا ہے، بلکہ ان میں سے بعض کے تو بدعت ہونے میں کسی شبہ کی گنجائش نہیں۔ میں نے ایک مرتبہ خود ایک بزرگ کو دیکھا کہ وہ ایک پاؤں سے کھڑے نماز پڑھ رہے تھے، الٹے لٹک کر نماز بھی اسی زمرے میں آتی ہے۔ ممکن ہے کہ کسی کو خیال ہو کہ اس طرح کی چیزیں صرف بدعت پسند صوفیوں ہی کے ہاں پائی جاتی ہے۔ جو صوفیہ کتاب و سنت پر عامل ہے ان کے ہاں اس طرح کی کوئی چیز نہیں پائی جاتی۔ یہ خیال اگر حقیقت کے مطابق ثابت ہو جائے تو مجھے اس سے نہایت خوشی ہوگی، لیکن واقعہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں تصوف کا جو حصہ پاکیزہ ہے، بعض چیزیں اس میں بھی ایسی ملتی ہے جن کے بدعت ہونے میں کسی کلام کی گنجائش نہیں ہے۔ مثلا ہر شیخ جانتا ہے کہ تصور شیخ کو محبت الہی کا ایک زینہ سمجھا گیا ہے، اور ہمارے صوفیانہ لٹریچر میں اس کی جو توجیح عموماً کی گئی ہے، اس کی روشنی میں یہ کتاب و سنت کے صریح خلاف نظر آتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود اس کے قائل بعض ایسے لوگ بھی ہیں جن کے لائق احترام ہونے میں
کوئی شخص بھی اختلاف نہیں کر سکتا۔ صوفیانہ لٹریچر میں اس غلو کا سب سے زیادہ مظاہرہ اس حصے میں ہوا ہے جہاں یہ حضرات صبر، شکر، زہد، قناعت، توکل، انابت، عبودیت، خشیت اور محبت و رضا وغیرہ کی حقیقتیں بیان کرتے ہیں۔ یہ بحثیں آپ تصوف کی کسی قابل اعتماد کتاب میں پڑھیے۔ میں اس کے لیے رسالہ کشریہ یا قوت القلوب یا امام غزالی علیہ رحمہ کی احیاء العلوم کے پڑھنے کا مشورہ دیتا ہوں۔ یہ کتابیں صوفیانہ لٹریچر میں بڑی اہمیت رکھتی ہیں، اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ اصلاحی نفس کے نقطۂ نظر سے ان کتابوں کو نہ صرف پڑھنا بلکہ بار بار پڑھتے رہنا نہایت ضروری ہے۔ ان کتابوں میں جب آدمی ان مباحث کو پڑھتا ہے تو پہلی نظر میں ان کی دلکشی مسحور کر لیتی ہے، لیکن جب آدمی ان کا تجزیہ کرنے بیٹھتا ہے اور یہ چیز بھی اس کے پیش نظر ہوتی ہے کہ ان کو عملی زندگی میں اپنانا بھی ہے، تو پھر وہ اکثر جگہ یہ محسوس کرتا ہے کہ یہ باتیں اگرچہ بڑی ہی اعلیٰ، بڑی ہی پاکیزہ اور بڑی ہی زرعی ہیں، لیکن ان کو اپنانا صرف انہی بزرگوں کا کام تھا جنہوں نے یہ لکھی ہے یا جو گزر چکے ہیں۔ بلکہ بعض اوقات تو وہ یہ رائے قائم کرنے پر بھی مجبور ہو جاتا ہے کہ انسان اپنے بشری تقاضوں سے دستکش ہوئے بغیر شاید ان کو اپنا ہی نہیں سکتا ہے۔ چنانچہ علامہ ابن قیم نے مدارج السالکین میں سلوک کے مقامات پر بحث کرتے ہوئے جگہ جگہ یہ رائے ظاہر کی ہے کہ اگر فلاں چیز کی حقیقت یہ ہے جو ارباب تصوف پیش کرتے ہیں، تو پھر اس کے معنی تو یہ ہوئے کہ اس مقام کو صحابہ بلکہ انبیاء بھی حاصل نہ کر سکے۔ تصوف کی مشہور کتاب منازل السائرین کے مصنف شیخ ابو اسماعیل نے توبہ، توکل، صبر، رضا وغیرہ کی شرح میں یہ طریقہ اختیار کیا ہے کہ ہر چیز کے 3 درجے بیان کرتے ہیں۔ پہلا درجہ عوام کا، دوسرا درجہ خواص خاص لوگوں کا، تیسرا درجہ اخص الخواص یعنی نہایت خاص لوگوں یا بالفاظ دیگر کاملین و عارفین کا۔ عموماً پہلے درجے ہی کا معیار وہ ایسا بلند قائم کرتے ہیں کہ آدمی یہ محسوس کرنے لگتا ہے کہ قرآن آدمی کو جہاں تک لے جانا چاہتا ہے وہ تو بس یہی تک ہے، اور اگر اس میں کسی پہلو سے کوئی کسر ہے تو دوسرے میں تو وہ بہرحال پوری ہو جاتی ہے۔ رہا تیسرا درجہ تو وہ صاف ایک ما فوق بشریت درجہ معلوم ہوتا ہے۔ یہ کہتے ہیں مولانا امین احسن اصلاحی صاحب ان صوفیہ کے یعنی تقوی کے معیارات کے بارے میں۔ ناقدین تصوف کے دلائل کیا ہے ان صوفیہ کے یعنی تقوی کے معیارات کے بارے میں؟ ناقدین تصوف کہتے ہیں کہ دین اسلام کا مزاج یہ ہے کہ یہ نہایت ہی آسان ہے۔ اگر انسان مشکل میں ہو تو دین کے احکام میں اسی درجے میں رخصت دے دی جاتی ہے۔ انسان اگر نماز کھڑا ہو کر پڑھنے کی طاقت نہ رکھے تو بیٹھ کر پڑھ لے، اس کی بھی طاقت نہ رکھے تو لیٹ کر پڑھ لے، اس کی بھی طاقت نہ ہو تو اشاروں سے پڑھ لے۔ اگر کسی شخص پر بیماری کا غلبہ ہو اور وہ بے ہوش رہے تو اشاروں سے نماز بھی قضا کرنے کی اسے اجازت دے دی جاتی ہے۔ یہی حال روزوں اور دیگر عبادات کا ہے۔ قرآن مجید میں ہے فَمَن شَهِدَ مِنكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ وَمَن كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ۔
युरीदु अल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्रा। ये सूरत अल-बकरा है, सूरत नंबर 2 आयत नंबर 185। इस आयत का तर्जुमा है तो आप लोगों में से जो कोई इस महीने यानी रमजान को पाए उसे चाहे कि वो इसमें रोजे रखे, और जो कोई मरीज या मुसाफिर हो तो वो और दिनों में गिनती पूरी कर ले। अल्लाह आप लोगों के लिए आसानी चाहता है, तंगी नहीं चाहता। यहूद और नसारा के उलमा और मशाइख ने उन पर मुश्किल अहकाम का जो बोझ लाद रखा था, अल्लाह ताला ने उसे बोझ और बेड़ियों से ताबीर करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानी ये बयान फरमाई कि आप उन सख्तियों को खत्म करने वाले हैं। सूरत अल-अराफ सूरत नंबर 7 और आयत नंबर 157 में है कि आयत का हम सिर्फ यहाँ पे मुख्तसर करने की गरज से तर्जुमा ही करेंगे। तर्जुमा इस तरह है, वो लोग जो उन रसूल जो कि नबी उम्मी है की पैरवी करते हैं, जिनके बारे में वो अपने पास तवरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं कि वो उन्हें नेकी का हुक्म देंगे और बुराई से मना फरमाएंगे, उनके लिए पाकीज़ा चीजों को हलाल और खबीस चीजों को हराम फरमाएंगे, और उनसे वो बोझ और बेड़ियां उतार फेंकेंगे जो उन पर ला दी गई है। तो जो आप पर ईमान लाए और आपकी ताईद और मदद करेंगे और उस नूर की पैरवी करेंगे जो आपके साथ नाजिल हुआ, तो वही फला पाने वाले हैं। हदीस में भी यही बात बयान हुई है। हदीस सही बुखारी की किताबुल अदब हदीस नंबर 5750। हदीस का तर्जुमा है, सईदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी चीज का हुक्म दिया, फिर उसमें कुछ रियायत फरमा दी। एक गिरोह ने उस रुखसत पर अमल न किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंची तो आपने खुतबा इरशाद फरमाया। अल्लाह की हम्द करने के बाद आपने फरमाया, उन लोगों का क्या मामला है जो इस चीज से बचते हैं जो मैंने उन्हें रियायत दी है। अल्लाह की कसम, मैं अल्लाह के मामले में उनसे ज्यादा जानता हूं और उनसे ज्यादा शिद्दत से अल्लाह से डरता हूं। इसी तरीके से और एक हदीस है सही बुखारी की किताब तहारत और हदीस नंबर 220। हदीस का तर्जुमा है, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि एक देहाती खड़ा हुआ और उसने मस्जिद में पेशाब कर दिया। लोगों ने उसे पकड़ लिया। उनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे छोड़ दीजिए और उसके पेशाब पर पानी का एक डोल बहा दीजिए। आप लोग तो आसानी पैदा करने के लिए मबूस किए गए हैं, तंगी पैदा करने के लिए नहीं। नाकिदीन तसव्वुफ का कहना यह है कि दीनी अहकाम से मुतल्लक बहुत सी आसानियां और रुखसतें दी गई है। सफर में नमाज को निसफ कर दिया गया है। इसी तरह सही बुखारी की अहादीस के मुताबिक शदीद गर्मी, शदीद सर्दी और बारिश के वक्त बाजमात नमाज हत्ता के जुमा की नमाज छोड़ देने की इजाजत भी दी गई है। इससे मालूम होता है कि दीन में किस कदर आसानी है। दीन का मिजाज ये नहीं है कि बईद अज कामों यानी बईद अज कार वहमों की बुनियाद पर हलाल और हराम में शक किया जाए। सही बुखारी किताब तौहीद और हदीस नंबर है 6963। हदीस का तर्जुमा है, सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है कि लोगों ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, बाज ऐसी अक़वाम है जो नई है, जो इस्लाम में नई है और अभी उनका शिर्क का जमाना नया नया गुजरा है। वो हमारे पास गोश्त लाते हैं और हमें इल्म नहीं होता कि उन्होंने उस पर अल्लाह का नाम लिया है या नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप उस पर अल्लाह का नाम लेकर खा लीजिए। तो ये है वो दलाइल जो कि नाकिदीन तसव्वुफ
کہ ہے صوفیہ کے تقوی کے معیار کے برخلاف۔ اسی طریقے سے صوفیانہ وظائف، اسی طریقے سے اشغال و اوراد جو ہے ان پر بھی ناقدین تصوف تنقید کرتے ہیں۔ صوفیان کے ہاں لاکھوں کی تعداد میں وظائف پڑھے جاتے ہیں، اور یہ جو مختلف یعنی تعداد میں لاکھوں ہزاروں کی تعداد میں مختلف قسم کے اوراد اور وظائف پڑھے جاتے ہیں، اس پر ناقدین تصوف ان پر تنقید کرتے ہیں۔ جو صوفیہ ہے، صوفیہ کے ہاں ایسے بہت سے وظائف اور اوراد پڑھے جاتے ہیں یا پڑھنے کے لیے دیے جاتے ہیں جن کا کوئی ذکر نہ قرآن میں ملتا ہے اور نہ حدیث میں ہے۔ اس کی چند مثالیں یہ ہے، میں نے ہر نماز جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا فرمائی تھی پڑھی۔ ایک وقت مجھے معلوم ہوا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز معکوس بھی پڑھی ہے۔ میں نے رسی اپنے پاؤں میں باندھی اور کنویں میں الٹے لٹک کر نماز معکوس ادا کی۔ آپ نے مجھ سے ارشاد فرمایا کہ تم مع چند یاران دیگر 1,00,000 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھو اور سورہ فاتحہ پڑھو اور کو تم ہی پڑھنے کے لیے ان لوگوں میں تقسیم کر دو۔ میں نے یہ حال اپنے پیر بھائیوں سے جو خانقاہ میں موجود تھے کہا اور ان میں تقسیم کی۔ کسی نے 5,000 اور کسی نے 4,000 پڑھنے کا وعدہ کیا۔ میں نے 10,000 اپنے ذمہ لیے۔ یہ ورد 1 ہفتہ اور اس سے بھی کم میں تمام ہو گیا۔ اس کے بعد گفتگو نماز ویسے کرنے کے بارے میں ہوئی۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ نماز ویسے کرنی رجب کی 3، 4، 5ویں تاریخ کو پڑھی جاتی ہے۔ بعدہ فرمایا کہ بعضوں نے 13ویں، 14ویں اور 15ویں تاریخ اس نماز کے لیے مقرر فرمائی ہے۔ دولت قدم بوسی حاصل ہوئی۔ جس وقت بندہ نے زمین بوسی کی، آپ نے ازراہ لطافت فرمایا کہ بعد نماز ظہر 10 رکعتیں 5 سلام سے پڑھا کرو اور ان میں 10 سورتیں آخر قرآن شریف کی پڑھو۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اس نماز کا نام صلاۃ خضر ہے، اور جو شخص پیوستہ اس نماز کو پڑھے گا اس کو حضرت خضر علیہ السلام کی ملاقات نصیب ہوگی۔ یہ ہے مختلف یعنی واقعات صوفیہ کی مختلف اعمال کے بارے میں، عبادات کے بارے میں، جن کا کہیں بھی قرآن و سنت میں ثبوت نہیں ملتا ہے۔ اسی طریقے سے تصوف کی مشہور کتاب بہجت الاسرار میں ایک اور نماز کا بیان ہے جسے نماز غوثیہ کہا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں ہے کہ حضرت شیخ ابو القاسم عمر بازار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی علیہ رحمہ نے فرمایا کہ جو شخص مجھ کو مصیبت میں پکارے تو اس کی وہ مصیبت جاتی رہے گی، اور جس تکلیف میں مجھے پکارے تو اس کی وہ تکلیف جاتی رہے گی۔ پھر فرمایا کہ جو شخص 2 رکعت نماز پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 11 بار پڑھے، پھر سلام کے بعد سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھے اور مجھ کو یاد کرے اور عراق کی جانب 11 قدم چلے اور میرا نام لے کر اپنی حاجت طلب کرے تو اللہ عز و جل کے حکم سے اس کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ بہت سے اور اوراد و وظائف صوفیاں کے ہاں عام ہیں، جن میں درود لکھی، درود تاج، قصیدہ غوثیہ اور درود تنجینہ وغیرہ عام ہیں۔ ان سب کا کوئی ذکر کتاب و سنت میں نہیں ملتا ہے۔ عام طور پر صوفی حلقوں میں کئی ہزار اور لاکھ مرتبہ ان کا
ورد کیا جاتا ہے۔ ان اوراد و اشغال کے بارے میں ناقدین تصوف پر تنقید کرنے والوں کا نقطۂ نظر کیا ہے، پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں، ناقدین تصوف کا کہنا یہ ہے کہ یہ تمام اوراد و اشغال صوفیہ کی ایجاد ہے۔ ان کا نہ تو قرآن مجید میں کئی ذکر ملتا ہے اور نہ ہی حدیث میں۔ اگر ان میں کوئی خیر ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنی امت کو تعلیم فرماتے۔ آپ نے ایسا نہیں کیا، اس وجہ سے ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ جو شخص دین میں ایسے اضافے کرتا ہے وہ معاذ اللہ لاشعوری طور پر یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ قرآن و سنت کامل نہیں ہے اور ان میں اضافے کی ضرورت ہے۔ ناقدین تصوف اس ضمن میں صحیح بخاری کتاب الصلاح حدیث نمبر 2550 پیش کرتے ہیں۔ حدیث کا ترجمہ ہے، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہمارے معاملے میں کوئی نئی چیز ایجاد کی جس پر ہم نہیں ہیں تو وہ مردود عمل ہے۔ اس معاملے میں اہل تصوف کا جواب یہی ہے کہ بدعت کی دو قسمیں ہیں، ایک اچھی بدعت اور دوسری بری بدعت۔ ان کے یہ وظائف اچھے بدعت یا بدعت حسنہ کے ضمن میں آتے ہیں۔ یہ جواب ہے صوفیہ کا ان یعنی ناقدین تصوف کے دلائل کے بارے میں۔ تو آج کی کلاس میں جو ہم نے یعنی جانا، جس پر ہم نے بات کی، وہ ہے صوفیہ کے یعنی تقویٰ کا جو معیار ہے اس کے بارے میں، ان کا نظریہ کیا ہے، ان کا تقویٰ کا معیار کیا ہے، اور اس پر ناقدین تصوف کیا دلائل دیتے ہیں، کیا تنقید کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے صوفیہ کے اوراد و وظائف جو ہے ان پر ناقدین تصوف کس قسم کے یعنی تنقیدات کرتے ہیں، کس قسم کے اعتراضات کرتے ہیں، دونوں چیزیں ہم نے دیکھ لی۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں مزید کچھ بات کریں گے، تب تک کے لیے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔